जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब ने आज जेल में सहाफियों से गुफ्तगू की है, उसकी क्या तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा। लेकिन मुल्क में महंगाई कम हो गई है, ये वो मंत्रा है जो मीडिया के ऊपर आप सुन रहे हैं। हुकूमती शख्सियात बार बार ये कह रही हैं कि जी इन्फ्लेशन जो है वो सिंगल डिजिट में आ गई है और मुल्क के अंदर महंगाई कम हो गई है। अब क्या महंगाई कम हुई है? क्या चीजों की कीमतें कम हुई हैं? महंगाई कम होने से क्या मतलब है? इस हवाले से कुछ चीजें जो पहले मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। पहले जरा महंगाई के ऊपर आ जाएं कि क्या इस वक्त महंगाई जो चीजों की कीमतें हैं वो कितनी हैं और इमरान खान साहब के दौर में कितनी थी। इसलिए कि तासुर कुछ दोस्त ये देने की कोशिश कर रहे हैं कि जैसे जो चीज इमरान खान के दौर में अगर 100 रुपए की थी तो अब जनाब वो 90 रुपए की हो गई है। ऐसी कोई बात नहीं है। इमरान खान साहब का जो दौरे हुकूमत था 2022 में, उस वक्त जो आटे की पर केजी कीमत थी वो तकरीबन 58 रुपीज यानी 58 रुपीज थी। इस वक्त ये 100 रुपए के करीब है। और इसी तरह जो आपका कुकिंग ऑयल है वो उस वक्त 240 रुपए का था इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में। इस वक्त वो कुकिंग ऑयल 530 रुपए का है। इसी तरह चिकन 450 रुपए फी किलो था। इस वक्त चिकन 700 रुपए से भी ज्यादा है, तकरीबन 720 रुपए फी किलो है। दूध का जो डब्बा है इमरान खान के दौरे हुकूमत में 182 रुपए का था, अब वो तकरीबन 350 रुपए के करीब है। इसी तरह अच्छा जो बासमती राइस है उस दौर के अंदर वो 103 रुपए का किलो था, इस वक्त जो है वो तकरीबन 380 रुपए के करीब है किलो। और ये अदारा शुमारियात के जो हुकूमत के अपने फैक्ट्स एंड फिगर्स जारी किए जाते हैं जो अदारा शुमारियात की जानिब से, ये वहां के फिगर्स हैं। अगर आप 2023 के ही फिगर्स ले लें जो अदारा शुमारियात के हैं, उसमें भी जनाब जो चिकन है वो 2023 में भी जनाब 700 रुपए का हो चुका था और मिल्क जो है वो 220 रुपए का हो चुका था। 2023 से 2024 के दौरान कितना उसमें इजाफा हुआ वो उसका आप अंदाजा खुद लगा सकते हैं कि ऑलमोस्ट दूध की कीमत में 100 रुपए का इजाफा हुआ। इसी तरह जो बासमती राइस है वो इमरान खान के दौरे हुकूमत से लेके अब तक उसमें 200 रुपए से ज्यादा का इजाफा हो चुका है, तकरीबन 300 रुपए का फी किलो इजाफा हो चुका है। तो ये वो महंगाई की सूरत हाल है। लेकिन उसके बावजूद जनाब हुकूमती शख्सियात बार बार आके कह रही हैं कि जनाब महंगाई कम हो गई है। अब वैसे सहाफी भी उस तरह महंगाई को रिपोर्ट नहीं करते, उनको कोई भी गरीब आप नहीं मिलता सड़क के ऊपर जो अचानक उनसे महंगाई का शिकवा करे और वो उनको बताए कि मैंने मियां साहब को इसलिए वोट डाला था कि महंगाई कम होगी, या बिलावल को इसलिए वोट डाला था कि महंगाई कम हो गई, लेकिन महंगाई तो और ज्यादा हो गई। इसलिए कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में बहुत सारे सहाफियों को ऐसे लोग मिलते थे जो बताते थे कि जी हमने तो इमरान खान को वोट डाला था कि शायद महंगाई कम होगी, लेकिन महंगाई तो ज्यादा होगी। पर एनीवे वो लोग अब शायद यूज्ड टू हो गए हों महंगाई के, इस वजह से वो अब सहाफियों को नहीं मिलते और सहाफी इस तरह के किस्से कहीं पे कोट नहीं करते। तो ये महंगाई की सिचुएशन है। अब जो कहा जा रहा है कि महंगाई जो है वो सिंगल डिजिट में आ गई है, उसका यह मतलब नहीं है कि महंगाई कम हो गई है, दूध सस्ता हो गया, आटा सस्ता हो गया, चीनी सस्ती हो गई, ऐसी कोई बात नहीं है। वो जो महंगाई हो रही थी, जो पहले जिसकी शरह 40% के करीब थी या 38% के करीब थी, अब ये कह रहे हैं कि उसकी शरह जो है वो 9% के करीब आ गई। यानी किसी चीज की कीमत में 38% इजाफा होना था तो इस महीने वो 38% इजाफा नहीं हो रहा, अब वो 9% इजाफा हो रहा है। तो महंगाई अभी भी हो रही है, ये नहीं हुआ कि कोई रिवर्स गियर लग गया है, महंगाई अभी भी हो रही है। पहले अगर 38% इजाफा होता था, अब 9% हो रहा है। और कुछ लोग इसको भी आर्ग्यू करते हैं कि जनाब क्या 9% है या अभी भी महंगाई का जो इन्फ्लेशन का रेट है वो इससे ज्यादा है। तो ये तो महंगाई के हवाले से सूरत हाल है। अख्तर मैंगल साहब के ऊपर भी मैं आऊंगा, उनसे मिलने आज हुकूमत का वफ्द भी गया था, पीटीआई वाले भी गए थे, उस पर भी हम गुफ्तगू करते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू की और खान साहब ने कहा है कि कौमों को तबाह करने के लिए दुश्मन के हमले की जरूरत नहीं होती, इदारों पर करप्ट और नाअहल लोग बैठा दिए जाते हैं तो कौमें तबाह हो जाती हैं। एक्सप्रेस न्यूज की ये सामने आप खबर देख सकते हैं, पूरी खबर वहां पे भी रिपोर्ट हुई है, उधर भी आप पढ़ सकते हैं। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम बांग्लादेश से व्हाइट वॉश हो गई, इससे बुरी शिकस्त और क्या होगी। खान साहब ने यह भी कहा ऐसा कौन सा एटम बम फटा के 3 सालों में हमारी क्रिकेट जो है वो बांग्लादेश से भी नीचे चली गई और तबाह हो गई। ऐसा कौन सी चीज हो गई है कि इस नहज पे चीजें पहुंच गई हैं। खान साहब ने कहा कि क्रिकेट जो है एक टेक्निकल गेम है, क्रिकेट के अंदर जो दिमाग का इस्तेमाल होता है वो बड़ा ज्यादा होता है, और खुसूसन जब आप कैप्टन हो। आपने देखा होगा कि जो लोग पढ़े लिखे हैं, ज्यादा आर्टिकुलेट हैं, बेहतर तरीके से बात करते हैं, वो बेहतरीन कप्तान भी साबित होते हैं। क्रिकेट में यह नहीं हो सकता कि बंदा बिल्कुल जाहिल हो और वो बेहतरीन कैप्टन हो। इसकी बहुत सारी मिसालें आपको मिलेंगी।
اور آپ انڈیا میں دیکھ لیں, آگے پیچھے دیکھ لیں کہ جو بھی کرکٹر آپ کو جس کے گیم میں نکھار نظر آتا ہے, خاص طور پہ کیپٹن لیول کے اوپر جہاں پہ اسٹریٹجی بنانی ہے, ادھر یہ کیا کرنا ہے, ادھر کیا کرنا ہے, پورا آپ کا دماغ کا کام ہوتا ہے نا, تو اس میں بڑی ٹیکنیکل چیز بھی ہوتی ہے اور دماغ آپ کا استعمال ہوتا ہے. پر اینی وے خان صاحب نے کہا کرکٹ ایک ٹیکنیکل کھیل ہے, اس پر آپ نے سفارشی بٹھا دیے. محسن نقوی کی کیا قابلیت ہے؟ خان صاحب نے کہا کہ رمیز راجہ کوئی میرا رشتہ دار نہیں تھا جو میں نے اس کو وہاں پہ بٹھایا تھا, اس کو میں نے اس لیے بٹھایا تھا کیونکہ وہ کرکٹ کو سمجھتا تھا. خان صاحب نے کہا کہ جی محسن نقوی نے الیکشن کا فراڈ کیا, گندم کا فراڈ کیا, اس سے وزیر داخلہ اور چیئرمین پی سی بی بنا دیا گیا اور اس نے کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا ہے. اچھا, خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ جی ادارہ کسی ایک بندے کا نہیں ہوتا, کسی فرد کا نہیں ہوتا, پوری قوم کے لیے ادارہ اہم ہوتا ہے. جو بھی ادارہ ہو وہ مضبوط ہوگا تو اس سے پاکستان کا فائدہ ہوگا. خان صاحب نے کہا کہ جو کام دشمن نہیں کر سکا وہ یہ خود کر کے ادارے کو نقصان پہنچا رہے ہیں. چیف جسٹس نے 2.5 ماہ سے نیب ترامیم اپیل کا فیصلہ محفوظ رکھا ہے. انتظار کیا جا رہا ہے کہ مجھے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں سزا ہو تو وہ یہ فیصلہ سنائیں, تو نیب ترامیم کا فیصلہ پھر یہ سنائیں, اور انہوں نے جو وہ رکھا ہوا ہے محفوظ فیصلہ جو ہے وہ ریزرو کر کے رکھا ہوا ہے. خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ جو نیب ترمیم ہے اس کے باعث شہباز شریف کے 4, نواز شریف کے 5 اور زرداری اور اس کے فرنٹ مینو کے 9 ریفرنسز فریز ہوئے پڑے ہیں. خان صاحب نے کہا کہ جی نیب نے القادر یونیورسٹی کا جو ڈونیشن ہے وہ بند کر دیے تاکہ یہ یونیورسٹی بند ہو جائے. القادر یونیورسٹی بند ہو گئی تو میرا نقصان نہیں ہوگا. اگر شوکت خانم اسپتال بند ہو گیا تو مریضوں کو 10 گنا زیادہ خرچہ کر کے علاج کروانا پڑے گا. نمل یونیورسٹی میں 90% طلبہ جو ہیں وہ مفت تعلیم حاصل کر رہے ہیں. مجھے قید تنہائی میں رکھا گیا ہے, 3 ملاقاتوں کے علاوہ سیل میں ہی رہتا ہوں, میرا سیل اوون بن جاتا ہے, بڑی گرمی ہوتی ہے وہاں پہ. خان صاحب نے یہ بھی بتایا. کبھی نہیں کہا کہ مشکل میں ہوں. خان صاحب نے کہا کہ میں نے کبھی بھی ان ساری چیزوں کے باوجود گلا شکوہ نہیں کیا, میری بچوں سے بات نہیں کرائی جاتی, صرف اس کی شکایت کی ہے, اس کی مجھے تکلیف ہے. خان صاحب نے کہا کہ مجھے اس چیز کی تکلیف ہے کہ میرے بچے جو ہیں وہ مجھ سے بات نہیں کر پاتے, باقی میرے کمرے کی جو حالت ہے, جس طرح مجھے رکھا ہوا ہے, ادھر جتنی گرمی ہے, کسی چیز کا کوئی گلا شکوہ نہیں. صرف ایک چیز کا شکوہ کیا خان صاحب نے کہ میرے بچوں سے یہ میری بات نہیں کرواتے. اب یہ سپریم کورٹ پر حملہ کر رہے ہیں اور صرف سپریم کورٹ ہی کی ایک شناخت بچی اور اب یہ اسے بھی تباہ کرنا چاہتے ہیں. خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ جناب اگر اس طرح کچھ ہوا تو وہ احتجاجی تحریک بھی چلائیں گے, اور جو ہے سپریم کورٹ کے حوالے سے اگر حکومت نے کوئی ایسے اقدامات اٹھائے جن سے ان کو لگا کہ سپریم کورٹ کے اوپر حملہ ہے. اچھا, اختر مینگل صاحب نے استعفیٰ دے دیا ہے اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جا کے اختر مینگل سے مل رہے ہیں, ان سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا استعفیٰ واپس لیں. اختر مینگل صاحب ایک آواز ہے, سم ٹائم کچھ لوگوں کو ہو سکتا ہے وہ آواز پسند نہ آئے, کبھی عمران خان صاحب کو شاید کہ دور حکومت میں ان کو پسند نہ آئے, یا کسی ابھی جو موجودہ حکمران ہیں شاید ان کو پسند نہ آئے, لیکن ان کی ایک آواز ہے, وہ ایک وزن بھی رکھتی ہے. پر اختر مینگل صاحب, جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ جب عمران خان کی حکومت تھی تو وہ اس میں شامل تھے, جب عمران خان صاحب کی حکومت گرائی گئی تو اس میں بھی اختر مینگل صاحب جو ہیں وہ شامل تھے. اس وقت میں بھی سم وٹ یہ جو ہے چیز لوگوں کو لگے کہ کنٹروورشل ہے جو میں بات کرنے لگا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ اختر مینگل صاحب اور دیگر جو اس طرح کے نواب ہیں جو وہاں سے الیکٹ ہوتے ہیں اور جن کے ہم بڑے نام سنتے ہیں, اب یہ پارٹ آف دا سولوشن نہیں رہے بلوچستان کے لیے, یہ پارٹ آف دا پرابلم بن گئے ہیں. اب سولوشن ان لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہے, سولوشن ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے جن کے پاس اسٹریٹ پاور ہے, جو وہاں کی نوجوان اور یوتھ کی عادت ہے. آپ کو نوجوانوں کو انگیج کرنا پڑے گا, ان کو ان کے سیاسی رائٹس دینے پڑیں گے اور بردباری سے چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. جہاں پہ ہمارے ادارے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں وہ سیکیورٹی کے حوالے سے, وہاں پہ جو ہماری جو سیاسی قیادت ہے اس کو بھی دیکھنا ہے کہ وہاں پہ جو سیاسی معاملات ہیں ان کو آگے بڑھایا جائے. بلوچستان کے اندر اگر معاملات کو بہتر ہم کر سکتے ہیں تو وہ سیاسی طریقے سے کیا جا سکتا ہے. جو وزیر داخلہ صاحب نے کہا تھا کہ ایک ایس ایچ او کی مار ہے, میرے خیال میں یہ بڑی سرفس کی لیول کے اوپر ہم اس طرح کا تجزیہ کر دیتے ہیں. چیزیں اس سے زیادہ گمبھیر ہیں جس قسم کے وہاں پہ حالات ہیں, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ بلوچ ہیں, جو پاکستانی ہیں, جو پاکستان سے پیار کرتے ہیں بلوچ, جو آئین کو مانتے ہیں بلوچ, وہ سارے ووٹ دینا چاہتے ہیں, اپنے نمائندے الیکٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ان کے حقیقی نمائندے جب ایوان میں آئیں گے تو ان کی آواز آئے گی, تو تب ہی یہ معاملات جو ہے بہتر طریقے سے حل ہو سکیں گے. تو اس کا ایک جمہوری طریقے سے حل نکالا جا سکتا ہے. باقی اختر مینگل صاحب کی اپنی امپورٹنس ہے, اس سے کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا. اگر وہ آتے ہیں واپس اپنا استعفیٰ لے لیتے ہیں اور اپنا کوئی کردار ادا کرتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ لوگ اب پیچھے رہ گئے ہیں اور معاملات ان لوگوں سے کافی زیادہ آگے نکل گئے ہیں. سولوشن جو ہے وہ لارج سکیل جو پولیٹیکل انگیجمنٹ ہے اس کے ذریعے مجھے نکلتا ہوا نظر آتا ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.